پسلا رکھیں دے لیٹ آن تھوڑا جا ٹینگی ادھر چھوڑے پاک جی دیو وہ تو آئیے تو پتا دو وہ سر چاک دیا سنگل بیٹھ جا بس بھائی کاشف کون دو یارا وہ تو لان نڑے کر نا زوم سے کر اچھا پکے ہی نہیں دے پکے پک رہے نا تو نڑے کر پکاؤ ہوئی بوٹی میں تو سنگھاؤں والا کی جلے جلے چپ کر چپ کر بولی کون ہو باسد رین ویلکم جناب اکھان دے تے بڑا دی ٹکڑی آندیا تبدیلی ہے گی نا کہاں ہوں چوری کوئی نہیں کرتا چلے بھائی موین شہزاد بھائی آندے ہو تھا ارے اے بوٹی پک مری اڑی تو اپنی بوٹی کھا دے اس کٹ کے پھر کچی جی ویو بھائی تنا چندور دون چندور بالکل صاف نظر آتے بھائی تھی اپنی نظری نال ذرا دیکھو یہ دیکھو ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے جب اندھیرا ہوتا ہے تو پھر اور زیادہ اندھیرا ہوتا ہے جب اور زیادہ اندھیرا ہوتا ہے پھر اور زیادہ اندھیرا ہوتا ہے ہاں فہیم اس کا دیکھو کرا بند کر دو ان ویڈیو اس پرتائے گپ کرنا چاہتے برابر ہو گیا بس مک چاہ دو یار ایک بوٹی سے چاہ دے رضوان خان ویلکم یار نہیں آندے موہ وچو نہ بس زرین نہیں آندا میرے ہو گئے اوئے آو ہن پرلے چولے تے جلدے ہو لوگ میسج کرنا پے گئے ہن پرلے چولے تے جلدے ہو اوئے پانی دیو نا یارا بس یار یار ویسے انجوائےمنٹ آئے دیا مرگ جلدی میں جانے مرگ نہ جلدی تو آؤ تو شروانا تو جلدی دیکھا کہ تیکا بنا دکھا کے مڑ کے آ رہے ہیں پروگرام کر دینا بھی شکل چکل کر دیا یار فہیم شہزاد آئے تھا کراچی نال میں بھی آئے تھا لاہور چو احمد نواز نی چھٹی آئے دے سے چل اسی بھی شکل چکل دیکھ کے نہ دے بھی دیکھ کے دیکھو بتیاں لگ گئی رات ہو گئی سب دکھاوے بھائی تو اسے کڑے میں آدھا انہا انگارنگ بچا کو بیچ سکتے اچھا جی بھائی ہاں لوگ نہیں چاہتے اللہ کے جگاڑ کام آئے پر جگاڑ بھی کام آئے نا زائد مجیب فری جانے گوشت نہیں آندا یار قربانی تو پتہ نہ گا سابا نہیں ہونی مرگی دی تو ٹانگنے سے ہوئی مرگی دی اے من نواز دی سنی مرگی دی ٹانگنے سے ہوئی یا زندہ گوشت تو گوشت تو قربانی دے علاوہ اور گوشت نہیں ملتا کوئی بھی زندہ تعلق پاکستان آرمی نال ہے کیا شور کر دیں اے سلٹی نہیں ہوئی نا تو نال سلٹی بھی آن دے یار سلٹی جو ہوئی نہیں ہو
او ملک اشفاق صاحب ویلکم ویلکم جناب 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 بھائی ویلکم ہو گیا جناب یہ میرا مسیر ہے ویلکم ہو گیا مسیر مچھیاں لانے والے عمر فاروق ویلکم جناب ویلکم ہو گیا بھائی ویلکم ہو گیا زبردست نمائش ہو گئی یار وہ تلا ملاؤ نا یار کل باسط کو ترلا گراں باسط اچ تا گراں نے منارا نہیں بالیا یار ائی لا شامی لیٹا لانے ہنن میں نماز تو بعد لاسن گردنی تو کیوں آندی نے گردیاں کار چھوڑنی سی یار گردنی مگ چاہ دے یار مڑی گردن اگئی نہیں کیے اتر جنم شور کر دے ہاں تو تے مسیر ہیں نا یار اس رات نہیں مودے میں سنیے تے مگ کے پتہ ہے رے دل رات نا یار لڑوے ولید مبارک ماما ویلکم ہو گیا مامو جان ویلکم ہو گیا ولید اندے نخری نہیں سنبھال لوندے یار دیکھ یار ملک اشفاق نائس مسیر ہے سن مامو سارے لوکاں مگ مامو بڑا چھڑیو ملک اشفاق صاحب اے کدے ہم نواز صاحب جی ہن لگے دے نا ہن پتہ لگدے اگ بل دیے باہر بیٹھے دیو بھائی پکڑو جی لاوا جی اگ بند کرو مارے یہاں اگ بند ہوے اگ بند نہیں کرنی اس وچ لکڑی جانا صرف لکڑی جانا لکڑی جانا یار دینا نا پتہ نہیں یار وہ تے پنڈی شفٹ ہو گئے زید مجیب ایتھا نہیں یار گراں چوں نہیں با سٹے تے نا ہم سان نے نہیں دیکھو جی جنکاں تلا اگ سٹی تھا بھی اگ لگ دیو او نہیں لگ دی اج کل کتے اگ لگ دی پتہ نہیں ہو جنے انا یارا سنا کا ایو محبت برسا دے نا تو سامنے آئے نخرے نہ کر دے یار دیکھ بچے بیٹھے دے نا تے دیکھ اتنا سونی لائی نا اے سامنے اک بیٹھے دے اے اٹھے پل ملک فراد ویلکم جناب بھائی سیہا گنے ہو جی کتنیاں نیاں ولید مبارک بھی آیا ولید مبارک آدا نخرے کر دے ہو جی نخرے نہیں کر دیا کے نخرے کر دیو جی ایتھے کے نخرے ان چندورا وچ مکارو خان کپتان کیپٹن کیپٹن ویلکم کپتان اف چندور بالا ٹیم کیپٹن ویلکم پٹواری بھائیو ویلکم کرنے ہیں پٹواری نہیں ہے پٹواری یوتھی ہے یوتھی نہیں ہے مبارک ہو ادھر ہے گا سلام دعا ایک یوتھی نہ دعا کڑا ہوندا پاکستانی قوم ہے اپنی ادھی زندگی گزار چھڑی ہے ایک پٹواری دعا یوتھیا تریا جیالا کون کون پتہ نہیں ہے سارے بے سارے بے انگار سونے بنے ایک ملنگ بیٹھے تھے جی بیٹھے تھا پکھا مار دے دے ہوس بس اس دا کم پکھا ہی مارنا ہے اس دا کم پکھا مارنا ہے اور اس دا کم بوٹی کھا کے اندے تے سی سارا تو پہلے اگلی سرے والی پکڑ دے